उसको आगे भी निजामी साहब مگر یہ ہے تو کہ یہ وقت یہ وہ جس شخص نے ترا ہوں اور ٹرک کا ان کو مجھے کوئی اس میں جیسے بس شخص ترا ہوں گول کا نہیں شخص اس کیا اسرائیل پر وہ گول کا جو پیسہ وہ اسپین سا اور ایسے یو نو اس کے کا جناب